अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वालाह। क़ाल अल्लाहु तआला व रफ़अना लका ज़िक्रक। ऐ नबी, हमने आपके ज़िक्र को बुलंद किया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियात से मुताल्लिक़ कुछ चीज़ों को हम इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे हैं और आपके गोशे गुजार हम करने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम और आपको इसे सुनने और दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए और हम इसे इस नियत से बयान करें कि इस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा की तरफ लोग राग़िब हों और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से महब्बत और लगाव लोगों के दिलों में जिस कदर है वो ज़्यादा हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़जीलत को सुन करके, आपकी खुसूसियतों को सुन करके। ज़रा देखिए, इस क्लिप में हम 4 खुसूसियतों को बयान करते हैं। नंबर 1, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन थे, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी आने वाला नहीं होगा। आपने फरमाया ला नबिय्य बादी, अना ख़ातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी, मैं नबियों का ख़ातम हूँ, मुझ पर मोहर लगी हुई है और मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शरीफ फरमान है। कुरान मुक़द्दस में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ातमुन नबिय्यीन से खिताब किया गया है। ज़रा देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम, मोहम्मद तुम में से किसी मर्द के बाप नहीं है, क्योंकि नरीना औलाद आपकी सब ख़त्म हो चुकी थी। वलाकिन रसूल अल्लाह व ख़ातमुन नबिय्यीन, मगर ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और नबियों के ख़ातम हैं। व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन हर चीज़ को बखूबी जानता है। यह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से सूरह अहज़ाब के आयत नंबर 40 में फरमाया है। ख़ातमुन नबीय्यीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब भी है और ये आपकी खुसूसियत है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब कोई नबी नहीं आएगा। हदीस में मौजूद है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, फ़ुद्दिलतु अलल अंबिया, मैं अंबिया पर फजीलत दिया गया हूँ, बेसित्तिन 6 चीज़ों के दरिया से। ऊती तो जवामिअल कलिम, ऊती तो जवामिअल कलिम, मुझे जवामिअल कलिम से नवाजा गया है। वह नुसिरतु बिर्रुअब, और रोब दबदबा से मैं मदद किया गया हूँ। उहिल्लत लियल गनाइम, और माल गनीमत हमारे लिए हलाल कर दिए गए हैं। वह जुइलत लियल अर्दु तहूरन व मस्जिदा, और हमारे लिए ज़मीन पाक बना दी गई है और सजदा गाह बना दी गई है। यानी हमारी उम्मत का कोई फ़र्द कहीं भी हो, अगर सलात का वक्त हो जाता है, मस्जिद नहीं पहुंच सकता है, तो वहीं वो मिट्टी से तयम्मुम करे, पानी ना हो तो, अगर पानी है तो वुदू करे और उसके बाद वहीं वो सलात अदा कर ले। यह हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। वो उरसिलतु इलल खल्क़ काफ़्फ़ा, और मैं पूरी मखलूक की तरफ मैं भेजा गया हूँ। वह खुतिमा बियन नबिय्यून, और नबी अंबिया मेरे ज़रिए से ख़त्म किए गए, यानी मेरे बाद अब कोई नबी नहीं आएगा। तो ये आखिरी जुमला जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस में है, वह खुतिया बियन नबिय्यून कि अंबिया हमारे ज़रिए ख़त्म किए गए, यानी मेरे बाद अब कोई नबी आने वाला नहीं है। तो ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियत है, इसमें कोई शक नहीं। लिहाजा जितने लोग मुसैलमा कद्दाब से लेकर के मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी, यहाँ तक जितने कज़्ज़ाब पैदा हुए हैं, जितने लोगों ने नबूवत का दावा किया है, सब झूठे हैं, सब दज्जाल हैं, कद्दाब हैं। किसी के भी रिसालत और नबूवत का इकरार एक मुसलमान नहीं करता है, क्योंकि वो जानता है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन थे। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से जब हम ईमान लाएंगे कि आप सादिक थे और आप अल्लाह का बंदा थे, आप ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, ये चीज़ हमें और आपको माननी होगी कि आप ख़ातमुन नबिय्यीन हैं। अगर कोई आपको सच्चा माने, पक्का माने और नबी माने, रसूल माने, अल्लाह का बंदा माने, ख़ातमुन नबिय्यीन नहीं मानता है अगर वो, तो गोया कि वो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के नबूवत का गोया कि इकरार करता है, या यह है कि वो गोया कि दरवाज़ा खोल रखा है, कोई आपके बाद दावा करेगा तो नबी हो सकता है गोया कि उसके कौल के एतबार से। लिहाजा आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तई ये अक़ीदा रखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन हैं और आपके बाद कोई नबी आने वाला नहीं है। यही आपका गोया कि अक़ीदा हो गया कि आपके बाद मुसैलमा कज़्ज़ाब और इसी तरीके से मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी, जितने लोग पैदा हुए, जिन्होंने भी रिसालत और नबूवत का दावा किया है, सब झूठे थे, सब कज़्ज़ाब थे, सब दज्जाल थे और इनके ये फ़राड थे, मकर फ़रेब दजल इनका शेवा था। यह किसी भी एतबार से ये नबी और रसूल नहीं थे। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियत यह है कि आप ख़ातमुन नबिय्यीन थे। नंबर 2,
ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ آپ کا ایک معجزہ باقی ہے۔ سارے انبیاء آئے، بہت سارے لوگوں کو معجزہ اللہ تعالیٰ نے دیا اور نوازا، لیکن ان انبیاء کے معجزے ان کے ساتھ چلے گئے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے کہ آپ کو بہت سارے معجزے دیے گئے، ان میں سے ایک معجزہ ابھی بھی باقی ہے اور وہ قرآن ہے۔ قرآن معجز کتاب ہے، اس کی عبارت معجز ہے۔ قرآن کی طرح سے عبارت کوئی لا نہیں سکتا ہے، اور اس طرح سے کتاب کوئی بنا نہیں سکتا ہے، اور اس طرح سے آیات کوئی گڑھ نہیں سکتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ اور قرآن کا چیلنج 1400 سال گزر گیا، باقی ہے، نہ کوئی اس کی طرح سے کوئی صورت لا سکتا، نہ اس کی طرح سے کوئی کتاب لا سکتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ معجز کتاب ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ تو یہ قرآن معجز کلام ہے، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے یہ، اور قرآن آج تک باقی ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، اس ذکر کے نازل کرنے والے ہم ہیں۔ یہاں ذکر سے مراد کتاب و سنت ہے، اور ہمیں اس کے محافظ ہیں۔ تو اللہ رب العالمین حفاظت فرما رہا ہے قرآن مقدس کی، اس وجہ سے اس کے اندر کوئی چینجنگ نہیں ہو سکتی ہے، اور یہ معجز کلام ہے۔ لا یأتیہ الباطل، دوسرے مقام پہ اللہ رب العالمین نے فرمایا لا یأتیہ الباطل من خلفہ، لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، اس کے سامنے سے پیچھے سے کوئی باطل پرست کچھ بھی نہیں لا سکتا ہے۔ تنزیل من حکیم حمید، اور یہ نازل کردہ ہے حکمت والے اور لائق تعریف پروردگار کی طرف سے، یہ اللہ رب العالمین نے قرآن کے تئیں فرمایا ہے۔ یہاں ایک حدیث اس تعلق سے ہم پڑھتے ہیں، قتادہ اور ثابت بنانی کہتے ہیں کہ حفظہ اللہ تعالی، اللہ رب العالمین نے اس کی حفاظت کی، کس کی؟ قرآن کی۔ من این تزید الشیاطین، اس سے کہ شیاطین اس کے اندر اضافہ کر سکیں، فیہ باطلا، کسی باطل چیز کا، او ان تنقص منہ حقا، یا کسی موجود میں قرآن میں موجود کسی حق کو وہ نہ کم کر سکیں، ایسا نہیں کر سکتے۔ اس سے اللہ رب العالمین نے حفاظت فرمائی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما من الانبیاء نبی، انبیاء میں سے کوئی نبی نہیں ہے، الا اعطی ما مثلہ آمن علیہ البشر، مگر یہ کہ وہ نوازا گیا اس طرح سے جس قدر بھی اس پر انسان اسلام لائے۔ وَإِنَّمَا كَانَ الَّذِي أُوتِيتُ وَحْيًا أَوْحَاهُ اللَّهُ إِلَيَّ، اور وہ چیز جسے بطور وحی کے میں دیا گیا، وہی کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے جسے مجھے نوازا اور میری طرف وحی کی، فَأَرْجُو أَنْ أَكُونَ أَكْثَرُهُمْ تَابِعًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، تو اسی کی وجہ سے مجھے امید ہے، میری آرزو ہے کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ مطابعت کیے جانے والا قیامت کے دن سب سے زیادہ مطابعت کیا جانے والا رہوں گا، کہ سب سے زیادہ میرے پیروکار ہوں گے۔ گویا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ یہ ہے کہ اسی قرآن کی وجہ سے، کیونکہ یہ قرآن تا قیامت باقی رہنے والی کتاب ہے، اور قیامت تک لوگ اس کو پڑھ کر کے اسلام سے روشناس ہوں گے، تو اس میں کوئی شک نہیں۔ اسی اعتبار سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متبعین کی تعداد بڑھتی جائے گی۔ یہ دوسری خصوصیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوئی۔ تیسری خصوصیت، اللہ رب العالمین نے تمام انبیاء کا تذکرہ کیا ہے، 25 انبیاء کا ذکر تقریباً قرآن میں کیا ہے، لیکن کسی کی زندگی اور کسی کی عمر کی قسم اللہ تعالیٰ نے نہیں کھائی، لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی قسم، آپ کی عمر کی قسم اللہ رب العالمین نے کھایا۔ سورہ ہجر آیت نمبر 72 میں ذرا دیکھیے، لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ، اے نبی آپ کی عمر کی قسم، آپ کی زندگی کی قسم، یہ لوگ اپنے مدہوشی میں بہکے جا رہے ہیں، اندھے ہوئے جا رہے ہیں، یہ اللہ رب العالمین نے کہا ہے۔ یہاں باری تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کی قسم کھائی، زندگی کی قسم کھائی۔ چوتھی خصوصیت جو میں اس کلپ میں ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ جب اللہ تعالیٰ نے کیا، یعنی بلایا جب آپ کو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہیں لیا اللہ تعالیٰ نے۔ یا نوح، اللہ رب العالمین نے کہا، یا آدم، اللہ رب العالمین نے کہا، لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ جب اللہ تعالیٰ نے کیا تو یا ایھا النبی، یا ایھا الرسول، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کیا۔ یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت میں سے شمار کیا گیا ہے کہ اللہ رب العالمین نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دی تو آپ کی صفت کا تذکرہ کیا، یا ایھا النبی کہا، یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک، اس طرح سے اللہ رب العالمین نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا ہے۔ تو
تو یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ اللہ رب العالمین نے دیگر انبیاء کا تذکرہ کیا ہے قرآن میں، تو ان کا نام لے کر کے ذکر کیا ہے، لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خطاب کیا اللہ تعالیٰ نے تو آپ کی صفت کا تذکرہ کیا ہے۔ تو یہ بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خصوصیت گویا کی ہے، جس کو میں نے چوتھے نمبر پر اس کلپ میں ذکر کیا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ مولا ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اس پہلو کو اجاگر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حق سننے، حق پر عمل کرنے اور حق کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔